सादिया, देखिए सियासतदानों की तो अपनी राय है। ये माजी में दुश्मन एक दूसरे को धरती का नासूर या गद्दार या सिरे महल के ताने देने वाले इकट्ठे होते रहते हैं या एक दूसरे को डाकू कहने वाले। बात यह है कि क्या मुल्क में कानून की हुक्मरानी है कि नहीं है। बादी उल नजर में इमरान खान साहब अभी तक तो 100% असम्बलियां तहलील करना चाह रहे हैं। आपको याद होगा यकीनन 26 नवंबर को उन्होंने रावलपिंडी में इसका ऐलान किया था। उसके बाद इसहाक डार साहब, मेरी इतला है 5 से ज़्यादा मुलाकातें हुई हैं, वो कह रहे हैं 3 हुई हैं, लेकिन मेरी इतला, मैं तो एक छोटा सा रिपोर्टर हूँ, आपकी तरह सुपरस्टार एंकर नहीं हूँ, 5 मुलाकातें हुई हैं। अगर बीच में कोई रास्ता नहीं निकल रहा तो फिर इसहाक डार साहब के बाद आरिफ अलवी साहब से अब अयाज सादक साहब मोहतरम और आदम नजीर तारड़ साहब उनसे लतीफ़ा सुनने तो नहीं गए होंगे, या इस उम्र में कोई दाढ़ का मसला भी हो सकता है, दांतों का, क्योंकि सदर आरिफ अलवी साहब मोहतरम सब सुना है कि डेंटिस्ट है बड़े अच्छे, अगर दांत निकलवाने गया तो वो मुझे नहीं पता। बज़ाहिर तो ऐसा ही लगता है मौजूदा इकॉनमी की जो सूरत हाल है, सियासी हालात पे ही मुशावरत हुई होगी। कहा यह जा रहा है कि बज़ाहिर तो ये कह रहे हैं कि हमने इलेक्शन नहीं करवाने, टाइम पे होने हैं। अब ये दरमियान का रास्ता निकाला जा रहा है, 2-3 महीने आप पीछे हो जाएं, 2-3 महीने आप आगे हो जाएं। आपको याद होगा माजी में यही स्वाय पीपल्स पार्टी के मुस्लिम लीग नून, मौलाना फजलुर रहमान और सारी जमातें कहती थी ये असम्बलियां ढोंग है, फ्रॉड है, धांधली है। 25 जुलाई 2018 वाला इलेक्शन, इसमें बैठना गुनाह है, और इस्तीफे देने का ऐलान कर चुके थे। अगर भाई आप समझते थे कि उस वक्त ये असम्बलियां जाली हैं, फ्रॉड है, धांधली से हुआ, खलाई मुल्क ने इलेक्शन कराए हैं, तो आज चले जाए वहां पे। हाँ, फैसला हुकूमत ने करना है, एहतजाज करना हक है, कोई भी आईनी तरीके से नहीं होना चाहिए, लेकिन परवेज लाई को अगर उधर से मुझे नहीं पता आपके उधर क्या है, पिंडिया या इस्लामाबाद है, इशारा आ गया तो बहुत मुश्किल है रुके। अदरवाइज उन्होंने सियासी अगर फ्यूचर देखना है तो बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि उन्हें इमरान खान के कहने पर असम्बलियां तहलील करनी होंगी। मार्च का उन्होंने कहा था, मार्च का इमरान खान ने टोटली रिफ्यूज कर दिया, और शेख रशीद साहब भी अब से कुछ देर पहले खान साहब को मिले हैं, तो मोनस लाई की हद तक तो असम्बलियां तोड़ना चाह रहे हैं। लेकिन जो माशी सूरत हाल है, मेरा ख्याल है सियासतदानों को बैठना चाहिए और बैठ के हल निकालना चाहिए। आपका मुल्क बहुत ज्यादा डिफॉल्ट की तरफ जा रहा है, ये माने या ना माने। चलें, लेकिन ऑब्वियसली परवेज इलाही साहब जो कि वजीर आला पंजाब हैं, जिनके पास ये इख्तियार है, आप जहां से इशारों की बात कर रहे हैं, आपको लगता है कि परवेज इलाही साहब जो हैं वो कर देंगे उनकी मर्जी के बगैर? देखिए, आज से महीना पहले जो हालात थे ना, अब वो नहीं रहे। ये मैं आपको गारंटी से कह रहा हूं, बीइंग एक छोटा सा जर्नलिस्ट होने के नाते। 3 रोज कबल हुकूमत के कुछ लोगों की आपके इर्द गिर्द जुड़वा शहर में मुलाकात हुई है, तो उन्होंने कहा मुझसे पहले प्यार मेरे महबूब ना मांग, ये मेरी इतला है, मैं इस पे कायम हूं। जो माजी में सपोर्ट थी अब वो उतनी नहीं है, उसमें कमी बेशी कितनी हुई है ये मैं गारंटी दे रहा हूं। उन्होंने कहा मुझसे पहला ऐसा प्यार मेरे महबूब ना मांग। अब उसके बाद फिर मेरी इतला के मुताबिक अयाज सादक और आदम नजीर तारड़ साहब को सदर साहब के पास भेजा गया। देखें सादिया, पाकिस्तान की सियासत में प्रेडिक्शन करना फ्यूचर की नामुमकिन है। बड़ी बदकिस्मती है, हम तमाम सियासी जमातों का माजी देखें तो कल के दोस्त 1 मिनट में दुश्मन बन जाते हैं, दुश्मन दोस्त बन जाते हैं। मुझे अल्लाह ताला जन्नत नसीब करे, गालबन 27 दिसंबर 2007 को मोहतरमा शहीद हुई, तो मेरी उनसे चंद दिन पहले बड़ी 1 घंटा मुलाकात हुई, तो उसमें उनके ख्यालात कुछ और थे, लेकिन अचानक चेंज हो गए। देखिए, ये पार्लियामेंट्री पार्टी कोई नहीं होती, पीपल्स पार्टी में वही होगा जो आसफ अली जरदारी साहब कहेंगे। मुझे यकीन है कि सईद गनी साहब मुझे मार्जिन दे देंगे माजरत का, क्योंकि मैंने तो गैब का इल्म नहीं, इन्फॉर्मेशन और हालात के मुताबिक राय दे रहा हूं। नवाज शरीफ जो चाहेंगे वही होगा, पार्लियामेंट्री पार्टी कुछ नहीं। इमरान खान साहब जो चाहेंगे वो होगा, जितना मैंने देखा। हो सकता है मेरी इन्फॉर्मेशन गलत हो, तो गुजारिश है कि अगर 2 असम्बलियां तहलील हो जाती हैं आईनी और कानूनी तौर पर, और जाके कौमी असम्बली के लोग, मेरी इतला है पीटीआई ने हाथ से सब के दस्तखत शुदा सिग्नेचर इस्तीफे कौमी असम्बली के इकट्ठे करने शुरू कर दिए हैं। करने नहीं है, करने शुरू कर दिए हैं। अगर 70% होते हैं कर दिए। तो मुझे ये बताएं
کہ کیا لیکن اسپیکر ان کو حکمرانوں کے لیے پاکستان میں ہوتا نہیں. دیکھیں اسپیکر اگر بات ضد رہتے ہیں ان کی مرضی, استعفے دینا تو ہر پارٹی کا حق ہے. خود پیپلز پارٹی کے نون لیگ کے 2 لوگوں نے دیے تھے لیکن وہ اسپیکر کے ساتھ منرف ہو گئے. اگر اسپیکر کے سامنے جا کے ہینڈ رائٹنگ سے دے دیتے ہیں پھر آئینی اور قانونی طور پر رکاوٹ تو کوئی بادیو نظر میں نہیں. سعید غنی صاحب کی بات یہ ٹھیک ہے کہ بھیجنا وزیر اعلیٰ پنجاب نے ہے, پر ڈو یو تھنک آصف علی زرداری صاحب کوئی فیصلہ کریں اور مراد علی شاہ صاحب اسے رد کریں؟ چلو وہ تو ایک ہی جماعت کے ہیں, لیکن کیا پیپلز پارٹی آج نون لیگ سے الگ ہو جائے تو نون لیگ کی حکومت تو 2 گھنٹے نہیں رہ سکتی. تو لہذا اتحادی جماعتیں اگر پی ٹی آئی کے پاس اتنے واضح اکثریت 160 ایم پی اے ہیں تو پرویز علی انہیں انکار کرنے سے پہلے سوچیں گے کہ اگلا سیاسی فیوچر کیا ہوگا. کیا نون لیگ انہیں ایکسپٹ کر لے گی؟ کیا اگلے الیکشن میں یعنی اس وقت پرویز الہی صاحب کو ان کی جماعت کو بھی یہی سوٹ کرتا ہے کہ وہ خان صاحب کا ہر فیصلے میں ساتھ دیں؟ نہیں, میں کہہ رہا ہوں سوٹ یہی کرتا ہے, لیکن پاکستان میں پنجابی کہندے نے جدا ڈنڈا اودا کچھ بھی ہو سکتا, بدقسمتی ہے, فیصلے کہیں اور ہوتے ہیں. اس حقیقت کو مان لیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی سیاست کو اس طریقے سے پریڈکٹ نہیں کیا جا سکتا. وہ یہ سعید غنی صاحب سے رہنمائی دلائیں کہ کیا آئندہ جب الیکشن ہوتے ہیں. سعدیہ میں صرف آپ کی ابھی دیکھیں نا اختر مینگل صاحب کے کل کیا ریمارکس تھے. کل رات میری ان سے بات ہوئی, کہتے ہیں ہم تو نہیں مانے, یہ تو انہوں نے غلط بات کی ہے, چیٹ کی ہے بقول ان کے, حالانکہ ان کو 2 وزراء ملے تھے. انہوں نے کہا ہمارے خط چاہتا ہے ریکارڈنگ پہ. اب سعید غنی صاحب رہنمائی فرمائے, اگر الیکشن جب بھی ہوتے ہیں, چلو یہ میرا تو آپ کا کام الیکشن کرانا نہیں ہے, کیا پیپلز پارٹی 13 جماعتیں مل کے لڑے گی؟ کیا پنجاب میں جو 40 یا 30% کوٹا مانگا نون لیگ راضی ہو گئی ہے؟ میں سعید غنی صاحب ایک رہنما ہے, میری بھی رہنمائی کر دیں. دیکھیں سعدیہ, بڑی بدقسمتی ہے ہم اس وقت بات کر رہے ہیں نا سیاست پہ. میں آپ کے سوال پہ آ جاتا ہوں. اس وقت ملک کو بچانا مشکل ہے. جتنا 1947 میں پاکستان بنانا ضروری نہیں تھا جتنا پاکستان بچانا ضروری ہے. گروتھ سے ریٹ 0 ہو چکا ہے. ہاں موجودہ حکمران آئینی طریقے سے آئے, وہ کہ اس میں امپورٹڈ کا کس کا حال تھا کس کا نہیں, باجوہ صاحب نے کیا رول ادا کیا, یہ تو زبان زد عام ہے کس سے. ہاں اگر بہتر ہوتا کہ وہ پیٹرول جو 150 روپے تھا 100 روپے آ جاتا, وہ ڈالر جو 178 تھا وہ 255 کی بجائے 200 پہ آ جاتا, روزمرہ کی اشیاء بہتر ہو جاتی تو لوگوں کو سکون ہوتا. اس حالات کی وجہ سے انہوں نے خود بلاول بھٹو صاحب نے مہنگائی مارچ کیا جسے سب نے کور کیا جو ان کا حق تھا. لیکن بدقسمتی ہے جب سے یہ آئے ہیں ماں سوائے چند کیسوں کے ختم ہونے کے عوام پر مہنگائی کا بہت زیادہ بوجھ بڑھ چکا ہے. ہم یہ بات کیوں نہیں مانتے کہ آپ کی ایل سی میڈیسن کی نہیں کھل رہی, آپ کے ایئرپورٹ پہ کنٹینر ہزاروں کھڑے ہیں, آپ کا دوست ممالک آپ کو ایک پیسہ نہیں دینا چاہ رہا. سیاست ضرور کریں لیکن یہ ملک ہے تو ہم سب ہے نا. ہاں توشہ خانہ کا عمران خان کو جواب دینا چاہیے, اس میں 2 رائے کوئی نہیں ہے, لیکن میری اطلاع کے مطابق اس وقت عمران خان مقبولیت کے گراف کے بہت اوپر جا چکی ہیں اور حکمرانوں نے ایک ہی فیصلہ کیا ہے, اللہ تعالیٰ اس ملک کو سلامت رہے, انہوں نے الیکشن نہیں دینے. لیکن اگر 70% الیکشن ہوتے ہیں پاکستان میں, قومی اور صوبائی اسمبلی ایک دن ہوتے ہیں, کیا یہ الیکشن کمیشن آئینی طور پر بند ہے 70-90 دن میں الیکشن کرانے کا؟ تو کیا ڈبل خرچہ کر لے گا؟ یہ الیکشن کمیشن کے والد صاحب کے پیسے تو نہیں ہیں, قوم کے پیسے ہیں, پاکستان کی عوام کے پیسے ہیں. ہاں اس میں میرا خیال ہے ساری جماعتوں کو بیٹھنا چاہیے. اس وقت ملک کی اکانومی صورتحال بہتر نہیں ہے. یہ پاکستان معاشیت کی تباہی کا کسی ایک کو میں ذمہ دار نہیں ٹھہراتا. 3.5 سال کہیں یا 8 کہیں, آپ پہلی دفعہ کب گئے تھے IMF کے پاس؟ ایک تسلسل چلتا آ رہا ہے پاکستان میں, قرضے در قرضے در قرضے. تو انہی حالات میں آپ کو ملک بچانا ہے سعدیہ. یہ پاکستان دیکھیں ایک روزانہ 5 روپے کلو بڑھتا ہے, تو آپ کی ایک فیورٹ لیڈر ہے, میری بھی لیڈر ہے, قابل احترام ہے ایک سیاسی جماعت کی, چند دن پہلے ہارورڈ سے انہوں نے 70 لاکھ کا بیگ خریدا ہے. اب ان کے لیے تو ملک کی اکانومی ٹھیک ہے, ان کے لیے تو ملک کی پرابلم کوئی نہیں ہے. ماشاءاللہ اتنا بڑا لانگ کوٹ ہے, وہ لانگ کوٹ 22 لاکھ کا, سوری بیگ لے لیا. مجھے نہیں پتا, نہ میں لندن گیا, نہ میرا ابا ادھر, نہ میرے ابے کے کاروبار ادھر, نہ میرے ابے کے پلازے ادھر, نہ میرے بچے کا خبر پہ ادھر. لیکن یہ ضرور 70 لاکھ کا بیگ آ گیا.
نہیں سر وہ میں اگر وہ انکار کریں گی تو میں ان کی اس وقت کی فوٹیج دے دوں گا، میں سارے دوں گا. میں تو ایک صحافی ہوں نا، میرا کام ہے خبر کی تلاش، جیسے سعید غنی اور فرمان صاحب کا کام ہے پیپلز پارٹی اور ان کو فرمینڈ کرنا. یہ مہنگائی میری آپ کی ایشو ہے نا. ہمیں تو کیا نوکری سے نکلوا دیں گے؟ پنجابی کی مثال ہے، ساتھ ہی آپ کو سمجھ نہیں آئے گی. ٹک گیا یا نون لیگ کی نہیں سعید آباد کی خاتون نہیں نہیں سعید غنی صاحب کی جماعت کی نہیں ہے. مجھے اس طرح نہ قابو کریں. میں نے ایک ہی سیکھا ہے، خبر لینی خبر دینی ہے، خود خبر نہیں بننا. ان کے پروپوگنڈے سیل بڑے خوفناک ہیں. ہمیں کیا نوکری سے نکال گیا تیرو چور لے چلے. انہیں کیا چودھریاں کو بھی پٹھے کھانے سے چورا کو بھی پٹھے کھانے نے. انہوں نے لوٹ مار کچھ لوگوں کے لیے لیگل ہے، بس سنتا جا شرماتا جا. یہ نواب زادہ نصر اللہ ہاں فرماتے تھے ہمیں اکثر.